کہتے ہیں جی کسی آدمی نے اپنی بیوی کے پستان چوسے تو دودھ اندر چلا گیا، کوئی فرق نہیں پڑتا، بہرحال وہ تمہاری بیوی ہے، نکاح شکاہ نہیں ٹوٹتا، اور اچھا بھی ہے کہ تمہیں مفت میں گھر میں بھینس مل گئی، دودھ بھی پی لیا، باقی فائدہ بھی اٹھا لیا، بہرحال نکاح نہیں ٹوٹتا، نکاح بڑا پکا ہے۔ وہ تو بچپن میں دودھ پیو تو پھر رضاعت ثابت ہوتی ہے، تم تو ماشاءاللہ شادی کے بعد پی رہے ہو۔